حج کا سفر، ایک روحانی دعوت، ایک بندے کا اپنے رب کے حضور پیش ہونے کا عزم۔ جب لبوں پر صرف ایک صدا ہوتی ہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ حاضر ہوں اے اللہ، میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں۔ بے شک تعریف، نعمتیں اور بادشاہی سب تیرے لیے ہے، اور تیرا کوئی شریک نہیں۔ یہی صدا ہر حاجی کے دل کی گہرائیوں سے نکلتی ہے اور آسمانوں تک گونجتی ہے۔